बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान हुमार सलान। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आज के दिन के ही हवाले से बात करेंगे। 17 नवंबर पूरी दुनिया में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डे के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद क्या है? बेसिकली आज हमारा प्रोग्राम इसी पर बेस कर रहा है कि इस दिन को क्यों मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का बेसिक जो पर्पस है वो है कि आज़ादी इजहार राय की जहाँ हम बात करते हैं, वहीं हुकूक की आज़ादी ये भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और जब तालिब इल्मों की बात आती है, स्टूडेंट्स की बात आती है, तो उनके लिए कितना ज़रूरी है कि वो तालीम के हुसूल की आज़ादी का हक़ रखें। उनको ये हक़ कौन दिलाएगा, किसकी ज़िम्मेदारी है, और दीगर हुकूक के हवाले से आगाही फराहम करना, यही इस दिन को मनाने का मकसद भी है। आज के प्रोग्राम में इन डिटेल इस हवाले से हम जानेंगे कि हम अपने तालिब इल्मों को किस तरह से इन हुकूक की फराहमी को यकीनी बना सकते हैं। हुकूमती सतह पे क्या ज़िम्मेदारियां हैं, इंडिविजुअल लेवल पे हमारी क्या ज़िम्मेदारियां हैं, वालिदैन अपनी ज़िम्मेदारियां कैसे पूरे कर सकते हैं, और असातिज़ा कराम का इसमें क्या किरदार है। एज अ होल हम इस पर बात करेंगे, और साथ ही साथ तालिब इल्म अपने आला तालीम के हुसूल के हुकूक को किस तरह से हासिल कर सकते हैं, इसके लिए उन्हें कितनी एफर्ट करनी है, कहाँ आवाज़ बुलंद करनी है, इस पर भी हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, तारुफ कराएंगे और गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। इंजीनियर मोहम्मद अब्रार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब्रार साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। मैं आज ही के दिन की मुनासबत से आपसे भी गुफ्तगू करना चाहूँगी। इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डे, हमें सबसे पहले तो ये बताइए कि जब हम स्टूडेंट्स की बात करते हैं, तालिब इल्मों की बात करते हैं, उनकी आज़ादी की बात करते हैं कि उन्हें तालीम हासिल करने की आज़ादी का हक हासिल होना चाहिए, आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो स्टूडेंट्स को राइट क्वालिफाइड स्टाफ मिलना चाहिए। तो और उसके बाद असेसमेंट जो है टीचर्स की, टीचर जो असेस करता है बच्चे को, वो फेयर होना चाहिए। ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए स्टूडेंट्स के दरमियान में। ठीक है। सेकंड बात, तो अब समहाउ ऐसे होता है कि क्लास में टीचर जब आता है, आके सिर्फ ये पूछता है बेटा इसके क्वेश्चंस है, समहाउ एक बच्चे के माइंड में होता है, दूसरे के माइंड में नहीं होता, तो जो बच्चा आंसर कर देता है वो उसको लायक और दूसरे को नालायक समझ लेता है। तो ये वाली उसी से ही वो फिर जज करना शुरू कर देता है, और जो बच्चा वीक होता है उसको उठाने की बजाय और उसको डिस्करेज करना शुरू कर देता है कि आप नालायक हो। वो नालायक वर्ड जब बच्चे के माइंड में बैठ जाता है तो बच्चा नालायक होना शुरू हो जाता है। और मैं ये चैलेंज करता हूँ कि अगर एक बच्चा, मुझे दो बच्चे दें, एक बच्चा बहुत लायक हो और एक नालायक हो, मैं दोनों की सीट स्वैप कर दूंगा। सही। तो जब बच्चे को मोटिवेशन की जरूरत होती है, बच्चे को आप मोटिवेट करें, बच्चे के साथ आप, टीचर्स का काम है, टीचर्स को रूहानी बाप कहा गया है। सही। देखिए, एक बहुत बड़ा दर्जा दिया गया है उस्ताद को, रूहानी बाप कहा गया है। तो मेरे ख्याल में एक टीचर उस वक्त तक उस्ताद कहलाने के लायक नहीं है जब तक उसका सोचने का लेवल, उसकी फिक्र का लेवल उसके वालिद जैसा ना हो जाए। सही। जब हर मामले में, उसकी तरबियत में, उसकी अपना एजुकेशन में, उसकी तमाम चीजों में वो उसके वालिद जैसा रुतबा रखेगा, उसकी सोच उस तरह रखेगा, फिक्र उस तरह रखेगा, तो देन वो एक उस्ताद कहलाने के लायक। ये बड़ी अच्छी बात आपने इब्रार साहब की। मैं इसी को चाहूंगी कि आप कंटिन्यू करें कि जहां आप स्टूडेंट्स को इनकरेज करने की बात करें, मोटिवेट करने की बात करें, उनको हमने सपोर्ट करना है, तो सिर्फ यहाँ पे टीचर्स का मेरा ख्याल है कि किरदार नहीं है, यहाँ वालिदैन का भी उतना ही किरदार है कि असातिज़ा कराम क्या कर रहे हैं, वालिदैन किस तरह से अपने बच्चों को सपोर्ट करें, मोटिवेट करें, इनकरेज करें। देखिए, सबसे पहले तो अब वालिदैन को ये चाहिए कि अपने बच्चे को ये समझाए कि बेटा उस्ताद का एहतराम जरूरी है। अब वो एक छोटी सी को अगर टीचर्स की बात कर देता है तो पेरेंट्स शिकायत लेके आ जाते हैं और टीचर्स की इंसल्ट कर देते हैं उसके सामने। तो इससे बच्चा सीखेगा नहीं। बच्चा बिल्कुल, बच्चे को आप उसका हक नहीं दे रहे, बच्चे के उसका हक छीन रहे हैं। जो उसका बच्चे को ये चाहिए, बच्चे का हक ये है कि वो उस्ताद का एहतराम करे। जब एहतराम करेगा उसको कुछ हासिल होगा और वो इल्म हासिल करेगा, और उससे उसी एहतराम के वजह से वो एक मकाम हासिल करेगा। तो वो चीजें जो उसने हासिल करनी है, वो चीजें उसको हम उससे वो छीन रहे हैं। सही। तो सबसे बड़ी बात ये है कि बच्चे के साथ पेरेंट्स और टीचर्स जो दोनों मिलके काम करते हैं, तब ही हम उसको एक अच्छे मुकाम पे लेके जा सकते हैं। ये आपने बहुत अच्छी बात की इब्रार साहब, इसी को कंटिन्यू करें। और बच्चों के बाद जब हम यूथ की बात करते हैं, अपने नौजवानों की बात करते हैं,
یہاں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت بڑا خلا ہمیں نظر آتا ہے, بہت بڑی سپیس نظر آتی ہے کہ کمیونیکیشن گیپ بھی ہم اسے کہہ سکتے ہیں, جنریشن گیپ بھی کہہ سکتے ہیں. یوتھ کیا ڈیمانڈ کر رہی ہے, ہمارا نوجوان کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے, ان کی رہنمائی, ان کی مدد, یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ دیکھیے اسٹوڈینٹس کے مدد بھی تو میرے خیال سے سب سے زیادہ ٹائم جو ہے وہ ٹیچرز کے ساتھ گزارتے ہیں بچے. صحیح. صبح 8 بجے آتے ہیں اور 2 بجے وہ اسکول سے واپس جاتے ہیں, پھر اس کے بعد 2 گھنٹے کی بریک نہیں ہوتی, بیچارے گھر جاتے ہیں, اس کے بعد پھر اکیڈمیز کا رخ کرتے ہیں. ایسے ہی ہے. سب سے زیادہ ٹائم اس کا ٹیچر کے ساتھ گزر رہا ہے. سب سے پہلے رول ماڈل ہونا چاہیے ٹیچرز کو اسٹوڈنٹ کے لیے. اب ہمارے ٹیچرز کا آپ ان کی ڈریسنگ سینس ان کو بالکل نہیں ہوتی, پھر اس کے بعد ان کی لینگویج سکلز وہ ویسی نہیں ہوتی, اور ان کے اخلاق خود اتنا اچھا نہیں ہوتا جتنا ہونا چاہیے, جس سے وہ اسٹوڈنٹ متاثر ہو. اسٹوڈنٹ کو متاثر کرنے کے لیے آپ اس کے ساتھ فرینڈلی, ایک تو کلاس کا انوائرمنٹ جو ہونا چاہیے, جب ہم بچے کے حقوق کی بات کرتے ہیں تو وہ فرینڈلی انوائرمنٹ ہونا چاہیے. جب ہم فرینڈلی انوائرمنٹ کے ساتھ بچے کو سکھائیں گے, بچہ ہم سے سیکھے گا بھی, ہم سے متاثر بھی ہوگا, اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بچہ. اچھا, جس طرح سے ابرار صاحب آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ بچوں کے ساتھ, نوجوانوں کے ساتھ, طالب علموں کے ساتھ تھوڑا سا فرینکنس کا لیول ہمیں رکھنا چاہیے ایز اے ٹیچر, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انفارچونیٹلی ہمیں بھی یہاں پہ جو ہے وہ ڈس بیلنس نظر آتا ہے اپنی سوسائٹی میں. یا تو ٹیچرز بہت زیادہ فرینک ہیں یا پھر بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں. اب اس میں بیلنس کریٹ کرنا, ٹیچرز کو گائیڈ لائن پرووائڈ کرنا, آپ نہیں سمجھتے حکومتی سطح پہ بھی کوئی یہاں پہ ہمارے پاس پلیٹ فارمز ہونے چاہیے؟ جی بالکل پلیٹ فارم ہونے چاہیے, اور بہت سارے لوگ اس میں کام کر بھی رہے ہیں, اور بہت سے ٹیچرز ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. اور دیکھیں ہمارے پاکستان کے اندر, اب میں کل ہی نیفٹک کے آفس میں گیا جہاں پر اسکل پروگرام, بے تحاشا اسکلز پروگرامز ہیں, 153 پروگرامز وہ کروا رہے ہیں. اور اب دیکھیں پاکستان کی ایجوکیشن کے اندر جو ایک خلا ہے, ہم بچے کو تو ہمیشہ رکھتے ہیں کہ وہ پیرنٹس کے آگے ہاتھ پھیلائے, یا پھر کسی اور کے آگے اپنی ضروریات کو, اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ہم بچے کو اسکلز تو دے ہی نہیں رہے. ہمارے ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کے اندر, کسی ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کے اندر دکھا دیں کہ اسکلڈ ہے. ہم یونیورسٹی سے 4 سال کی ڈگری لے لیتے ہیں, انجینئرنگ کر لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد بھی ہمیں ایک کورس کے اوپر اسکلز حاصل نہیں ہوتی, اور ہم کہیں پر بھی کام کرنے کے قابل نہیں ہوتے. تو اسی وجہ سے ہم انٹرنشپ 10,000 12,000 15,000 کے اوپر انٹرنشپس کر رہے ہوتے ہیں, یا پھر کسی کی سفارش کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم نے کچھ سیکھا ہی نہیں یونیورسٹی کے اندر. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ابھی میں نے جب کل نیفٹک کے آفس میں گیا, وہاں جا کے دیکھے, ان کے کورسز دیکھے, ان کے کورس کنٹینٹ دیکھے, اتنا کچھ وہ اتنا کام کر رہے ہیں, لیکن لوگ اویئر ہی نہیں ہیں. اویئرنیس کی کمی ہے پاکستان کے اندر, اور اگر اویئرنیس ہمارے اندر آ جائے, اور لوگ اب انسٹیٹیوشنل یہ جتنے بھی انسٹیٹیوٹ ہیں ہمارے گورنمنٹ ہو گئے, ہمارے پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز ہو گئے, تو اس سب کو چاہیے سب کے مل جل کر یہی کام بچوں کے ساتھ کرنا ہے. اسکل پروگرام کو انٹروڈیوس کروائے, بچے کے ایز اے فری لانسرز اکاؤنٹ بنوائے, بچے کے ساتھ کام کرے کہ بیٹا آپ نے یہ اسکلز کو اگر یہ سیکھا ہے تو آپ نے اس کو امپلیمنٹ کہاں کرنا ہے. جب وہ کام کرے گا اس کے پاس ڈالرز آئیں گے, تو جب وہ ڈالرز آئیں گے وہ پاکستان کا بھی فائدہ ہوگا, اور اس کا انڈیویجول بھی. اگر خدا نہ خواستہ کسی کے پیرنٹس اس کا سپورٹ نہیں کر سکتے فردر ایجوکیشن کے لیے, تو بچے کو بچہ خود اپنے جو ارن کر رہا ہے اس سے وہ خود سپورٹ کر سکتا ہے. ٹھیک. یہ ابرار صاحب جس طرح سے ہم بات کریں کہ پلیٹ فارم تو موجود ہے, لیکن ان کے حوالے سے بھی آگاہی اور اویئرنیس کریٹ کرنا بہت ضروری ہے. حکومتی سطح پہ بات کی جائے یا انڈیویجول لیول پہ بات کی جائے, تو کہیں نہ کہیں ہمیں تھوڑی سی اویئرنیس کی کمی نظر آتی ہے. آپ سے بہت کچھ جاننے کا موقع ملا, شکریہ ادا کرنا چاہوں گی آپ کا. ساتھ ہی گزارش کروں گی کہ اگر کوئی مختصر سا پیغام ہمارے ویئرز کو دینا چاہیں. جی میں یہ کہتا ہوں کہ اپنے بچوں کے اوپر یقین کریں, پیرنٹس کو اپنے بچوں کے اوپر یقین کریں کہ بیٹا ہمیں آپ پہ اعتماد ہے, ہم آپ کو ایجوکیشن کے لیے اس انسٹیٹیوشن میں بھیج رہے ہیں, مجھے امید ہے کہ آپ کوئی بھی ایسا غلط کام نہیں کریں گے. ہم جب اس کے اوپر شک کرتے ہیں, بار بار شک کرتے رہیں گے کہ بیٹا آپ یہ نہ کر لینا, یہ نہ کر لینا, تو وہ اس کی طرف مائل ہوگا. آپ نے وہ نیگیٹو ورڈ یوز ہی نہیں کرنے کہ بیٹا مجھے یقین ہے تم میرے اولاد ہو, میں نے تمہیں حلال کھلایا ہے, تم کبھی بھی یہ غلط کام نہیں کرو گے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے تم ایسا کام نہیں کرو گے, اور وہ بچہ زندگی میں مجھ سے لکھوا لے کہ وہ غلط کام نہیں کرے گا. یہ بہت اچھا پیغام آپ نے دیا, بے حد شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور آج کے دن کی مناسبت سے گفتگو کی. ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا, اور آج ہم نے یہی سیکھا کہ جب ہم طالب علموں کے حقوق کی بات کرتے ہیں, بچوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں, اپنے نوجوانوں کو بہتر گائیڈ لائن پرووائڈ کرنے کی بات کرتے ہیں, تو ہمیں انہیں پر اعتماد بنانا ہے, ان کو اعتماد دینا ہے,
ان کو ہم نے کانفیڈنس لیول ان کا جو ہے وہ انکریز کرنا ہے، اور اس کو بوسٹ کرنے کے لیے ہمیں خود پر بھی تھوڑا بہت کام کرنا ہے، چاہے ہم اساتذہ کرام ہیں، چاہے ہم والدین ہیں، یا پھر ہم اس سوسائٹی کا حصہ ہیں. ہمیں اپنا کردار ادا کرنا ہے تاکہ آنے والی نسل کو ہم ایک بہترین جگہ دے سکیں، ایک بہترین سوسائٹی دے سکیں، ایک بہترین معاشرہ دے سکیں کہ وہ اپنی زندگیاں اور اپنی سکلز جو ہیں ان کو بروئے کار لا سکیں. یہی ہے پیغام. اسی کے ساتھ آپ سے چاہیں گے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.